دلدار ہوئے اتھے یاری لانے جس سے دل دے بدلے دل منگے دل دے مون بس سے کافر ہے جہاں لاکے یاری پچھے اکھے ساٹی بس سے لاکے یاری تو نبھاونڑ سانوں بابے فرید تحجت نیتی دلو گئی نہ مول پلیتی تھپے بنگوریا کھلو دیڑے ہیتے ملے نے دو گھول گھتا میں خیش قبیلہ ایک دن پر پہنڑے نہ دو قسم خدا دی پیارا بابا پلویر دماغ بس بس ہی چھوک میں اجڑی دی ایک بار جی اکھے آم تو غلام فریدہ و دور نتی سا تیری زلد دی چھنڑی سا غلام فریدہ بہت دور نہ تھی سان تیری زلف دی ٹھنڈڑی چھان تو تیری زلف دی ٹھنڈڑی چھان آئے جناب